بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے دوستوں, میں آپ کا دوست, آپ کا بھائی اظہار, اور آپ دیکھ رہے ہیں اپنا یوٹیوب چینل جنرل پی کے. پیارے دوستوں, جن بھائی نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیں, اور پیج کو جن بھائی نے ابھی تک لائک نہیں کیا وہ لائک کر لیں. انشاءاللہ آپ کو مکمل انفارمیشن ہم دیا کریں گے جانوروں کے بارے میں. تو آج ہمارے سامنے جو ہیں چھوٹے کٹیاں اور کٹے موجود ہیں, شیخ عمر دراز صاحب کے پاس موجود ہیں. ان کی ساری تفصیلات سے آپ کریں گے انشاءاللہ کہ یہ کس طرح ان کا سین ہوتا ہے اور کس طرح ان کو پالنا ہے. ٹھیک ہے, کیا حال ہے بھائی عمر دراز؟ خرید ہے. کتنے جانور موجود ہیں اپنے کو؟ ماشاء اللہ جی 35-36. 35-36 کٹے کتنے تھے؟ کٹیاں کتنی ہیں؟ کٹیاں 12 کٹیاں. ٹھیک ہو گیا. کٹی مناسب گھاٹ تو گھٹ کتنے پیسے دے سکتے؟ 10,000 ملے گی. کٹا 8,000. ٹھیک ہو. لیلیاں بھی 12-12,000. اچھا, لیلیاں جڑیاں کھڑی ہیں 12-12,000. ٹھیک ہو گیا. پھر اس کو ماشاء اللہ یہ آپ نے کٹیاں چیک کرنی ہیں چھوٹی. 12 کٹیاں بھائی کے پاس موجود ہیں. ان کو پالنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کی بھینس اگر تازی سوئی ہے تو آپ اس کے نیچے لگا کے اس کو پال سکتے ہیں. یہ بھینس کا دودھ پلا کے تازی سوئی کا. ٹھیک ہے, جو گائے کا دودھ پلاتے ہیں ان کو, مطلب کٹیوں کو, بھینس کے بچوں کو, وہ کم ہی جو ہے وہ مکمل مطلب اپنی پہنچتی ہیں. لیکن اگر آپ ان کو عام روٹین میں بھینس کا دودھ پلاتے ہیں تو پھر ہی یہ جو ہے تکمیل تک پہنچیں گی, ورنہ یہ اکثر جو ایکسپائر ہو جاتی ہیں. پہلے دوستو, ہم نے بات جو آپ سے صاف ستھری کرنی ہے کہ اگر آپ یہ خریدتے ہیں تو ان پر محنت بہت زیادہ ہے. میں نے اس سے اچھا ہے کہ آپ جو ہے چارہ کھانے والی کٹیاں خرید لیں. ٹھیک ہے, ہمارا مشورہ آپ کو یہ ہے. ٹھیک ہے, اس کے ساتھ بھائی شیخ عمر دراز صاحب کا نمبر دیں گے, اگر وہ بھائی خریدنا چاہتا ہے تو ان سے رابطہ کر سکتا ہے. نمبر دیا اپنا 0-10-15-799-26-26. ٹھیک ہو. پیس تو ابھی بھائیوں کے پاس جو ہیں کچھ بچھڑے بھی موجود ہیں. ٹھیک ہے, یہاں پر جو ہمارے دوست ہیں ان کے پاس بچھڑے بھی موجود ہیں تو کٹیاں بھی موجود ہیں. ابھی ان سے بھائیوں سے معلومات لیتے ہیں. کیا رمی سر, خیر ہے؟ یہ سارے بچے ہیں؟ بچی صبح بیچ لے. بچی کنے دی بیچی؟ اچھا, جڑے بچے پے ہیں گھٹ تو گھٹ کتنا کتنا مل جائے؟ یہ مل ویسے 10-11 چنگا بچے. 7-8 مل ویسے؟ ہاں 7 ہیں. کتنی کٹیاں اس وقت؟ پنجی کٹیاں. ٹھیک ہو گیا. اچھا, کٹی فائنل فائنل کتنے دے رہے ہیں؟ ہاں یہ وڈی کٹی ہے. کنے کنے دے رہے ہیں کٹی؟ 16-16,000. مہنگی نہیں یار؟ کٹی جڑی ہے 10-10,000 دی, 11-11,000 دی مل نہیں جاندی؟ یہ چھوٹی مل دی, کچی کٹی ہوندی ہے. اچھا, یہ پٹھے کھاون والے دیکھو, کھول گھا کھاون والے چرکو کٹی. صحیح ہو. چلو اپنا نمبر دے دیو. 0-305-905-904-63-53. ٹھیک ہو گیا. پھر تو یہ بھی کچھ بچھڑے جو ہیں کسی, یہ بھی ایک بھائی کے پاس موجود ہیں. ٹھیک ہے, تو ان سے بھی معلومات لیتے ہیں. اگر کوئی بھائی بچھڑے خریدنا چاہتا ہے تو وہ بھی رابطہ کر خرید سکتا ہے. لیکن صاف بات ہم نے کہی ہے, ان پر محنت بہت زیادہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, محنت ہوتی ہے. اگر آپ پال سکتے ہیں تو پھر آپ خریدیں بے شک. ٹھیک ہے, کوئی مسئلہ نہیں. اگر آپ بچھڑے پال سکتے ہیں تو آپ خرید سکتے ہیں. ابھی بھائی سے معلومات دیتے ہیں. یہ بھی بچھڑا ہے ماشاء اللہ بھائی کے پاس, بہت ہی پیارا بچھڑا ہے ماشاء اللہ. چارو ہے؟ چارو ہے. اٹھا نا, اٹھا. 5,000 منگتا میں. ٹھیک ہے, ماشاء اللہ بہت پیارا پرنٹ ہے. کتنے پیسے؟ 5,000 منگتا پہ. دینا کتنے دے؟ 20,000 کا فائنل. اچھا, نارا تو کی پیسے؟ 16,000. بچیاں کیڑی وہ بھی کھا دے. ایک بچی ہے. ٹھیک ہو گیا. دوسری کیڑی ہے؟ اچھا, دوسری ہے. ٹھیک ہو گیا. جوڑے تو کتنے پیسے ہیں؟ 70,000. ٹھیک ہو گیا. اپنا نمبر بھی دے دو. 0-304-79-88-305. ٹھیک ہو.
پھر اس کو اگر آپ بچڑیاں یا بچھڑے خریدنا چاہتے ہیں جو آپ نے دیکھے ہیں ابھی, تو آپ بھائی سے رابطہ کر سکتے ہیں, ان کا نمبر اسکرین پہ چل رہا ہے, ابھی انہوں نے بول دیا ہے. ٹھیک ہے میرے دوستو, اگر ویڈیو تک انتظار کیجیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا, انشاءاللہ اور بھی انفارمیٹیو ویڈیو آپ کی خدمت میں لاتے رہیں گے. اللہ حافظ.